برہمنیہ میں ایک چیز تو عموماً ملتی ہے کہ ہر تکلیف حرکت سے بڑھتی ہے، لیکن بعض دردیں جیسا کہ میں نے کہا تھا، گوٹھی چیزیں جو یا رومیٹک دردیں وغیرہ، وہ جب گرم ہوتا ہے مریض اس وقت اس کو فائدہ پہنچتا ہے. اس لیے وہ چلنے سے جو گرمی پیدا ہوتی ہے حرارت غریزی کے ٹوٹنے سے، اس سے برہنیہ کو آرام بھی آتا ہے. تو کئی دفعہ لوگوں کو جو اس بات کے روٹین کی عادی ہیں کہ برہنیہ ضرور حرکت سے بڑھے گی اور آرام نہیں آ سکتا، وہ ان کو یہ پتہ نہیں لگتا کہ برہنیہ کی بعض دردوں کو گرمی سے آرام آتا ہے، اور حرکت سے جو گرمی پیدا ہوتی ہے جسم میں اس سے ریلیف مل رہا ہوتا ہے. اس لیے اس میں اور ریسٹاکس میں نے فرق بتایا تھا کہ کیا فرق ہے، بعد میں پتہ چلتا ہے اس کا. اور سر درد اس کی سردی سے آرام پاتی ہے. اس کو جتنا ٹھنڈا رکھا جائے اتنا اچھا ہے. برہمنیہ میں کھانسی حرکت سے بڑھتی ہے، شور سے بڑھتی ہے، بیلاڈونا والی علامتیں دکھائی دیتی ہیں، لیکن ایک فرق ہے کہ بیلاڈونا میں جو سڈننس ہے وہ برہمنیہ میں نہیں ہے. اس میں بیلاڈونا والی علامتیں آہستہ آہستہ پیدا ہوتی ہیں، اور اس کے بعد پھر اتنی شدت پیدا ہو جاتی ہے کہ ہر قسم کی آواز سے تکلیف، ہر قسم کی حرکت سے تکلیف. اس لیے ایسا مریض وزٹرز کو اور طبیعت پوچھنے والوں کو بھی سخت ناپسند کرتا ہے، اور اتنا چڑھتا ہے پھر کہ بدتمیزی کی حد تک چڑ جاتا ہے. اس ضمن میں کیمومیلا یاد آتا ہے انسان کو، اور کیمومیلا سے اس میں یہ بڑی مشابہت پائی جاتی ہے کہ غصہ، بے حد غصہ اور چڑچڑاہٹ. اور بھی بعض دواؤں میں ہے، وہ میں بعد میں پھر الگ الگ ذکر کروں گا. لیکن برہمنیہ میں اس کی وجہ یہ ہے کہ بولنا نہیں چاہتا، حرکت سے تکلیف ہوتی ہے، اور منہ کی حرکت سے بھی تکلیف ہوتی ہے، اور کمزوری محسوس کرتا ہے. اس لیے اگر برہمنیہ کا مریض ہو، خاص طور پر اس کو اگر دائیں طرف پھیپھڑے میں نمونیا ہو یا سر درد ہو، تو اس کو بالکل بلانا نہیں چاہیے. اگر نہیں بلائیں گے تو رفتہ رفتہ ایک غنودگی کی کیفیت میں رہتا ہے، اور اگر مرض وقت پہ درست نہ ہو تو بڑھ کر مستقل بے ہوشی بن جاتی ہے. لیکن بولنا یا حرکت فائدہ نہیں دیتے بالکل. برہمنیہ کی سر درد ایسی ہے جس کو ٹھنڈ سے آرام آتا ہے، گدی میں عموماً بیٹھتی ہے یا ماتھے کے سامنے بیٹھتی ہے. برہمنیہ میں بتایا نا چڑچڑا ہو جاتا ہے انسان، جزاک اللہ. اور کیمومیلا میں بھی چڑچڑا ہوتا ہے، مگر کیمومیلا کی دیگر علامتیں مختلف ہیں، اور نقص میں بھی چڑچڑا ہوتا ہے انسان. اور نقص برہمنیہ کا اینٹی ڈوٹ بھی ہے، یہ بھی یاد رکھنا چاہیے.